حوزے علمیہ یہ اسنا شریعہ کرگل میں دینی تعلیمات سے آراستہ ہونے کے لیے داخلہ شروع ہو گئے ہیں. حوزے علمیہ اسنا شریعہ سے ہزاروں فارغ طلباء آج ملک کے مختلف مذہبی، تبلیغی اور سماجی مصروفیات میں مشغول ہیں. حوزے علمیہ اسنا شریعہ میں طلاب کے لیے قیام طعام مفت دیا جاتا ہے، با تجربہ اساتید کے خدمات کے ساتھ ساتھ بہتر تعلیمات کے لیے مخصوص کتب خانہ، کمپیوٹر لیب اور ورزش اور سیر و تفریحات بھی میسر رہتا ہے. خواہشمند حضرات حوزے علمیہ اسنا شریعہ سے داخلہ فارم حاصل کر سکتے ہیں. شرائط میٹرک پاس اور داخلہ امتحان میں شرکت. فارم جمع کرنے کی آخری تاریخ 1 نومبر 2023. داخلہ امتحان 2 نومبر 2024 کو منعقد کیا جائے گا.